बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अप्रैल बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे 3 अहम केसेस के हवाले से। जहांगीर तरीन आज अदालत में पेश हुए, लाहौर की अदालत में। उनकी केस में बड़ी अहम पेशरफ्त हुई है, वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे जो मामला है ख्वाजा आसिफ का। ख्वाजा आसिफ आज अपने केस में अदालत में पेश हुए, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और अहम तफसील जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूँ वो है कैप्टन सफदर के ख़िलाफ़ गद्दारी के मुकदमे में दरख्वास्त ज़मानत पर पेशावर हाई कोर्ट में समाअत। कैप्टन सफदर की मुमकिन गिरफ्तारी। कैप्टन सफदर ज़मीन पर लेट गए गिरफ्तारी के खौफ से, और उन्होंने ड्रामा रचाया, और फिर अदालत ने भी उनके साथ वही किया जिसके वो हकदार थे। बड़ी अहम डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ जहांगीर तरीन, क्योंकि जहांगीर तरीन का केस बहुत अहम केस है। अली तरीन और जहांगीर तरीन आज पेश हुए हैं, और ये सेशन अदालत है लाहौर की। एडिशनल सेशन जज साहब हामिद हुसैन साहब की अदालत में पेश हुए। जब अदालत में पेश होते उनके साथ वही जो हुकूमती वज़रा और मुख्तलिफ जो मेंबर हैं पार्लियामेंट के, वो भी साथ मौजूद थे, और कारकुनान भी काफ़ी तादाद में मौजूद थे जहांगीर तरीन के साथ। जब जहांगीर तरीन अदालत में पेश होते हैं तो जो वकला थे जहांगीर तरीन के, उन्होंने जज हामिद हुसैन साहब से कहा कि हमने बैंकिंग जराइम कोर्ट में एक दरख्वास्त दी है, और क्योंकि जहांगीर तरीन के खिलाफ 2 मुकदमात हैं, एक चीनी सिट्टा माफिया के हवाले से है और एक है मनी लॉन्ड्रिंग का। मनी लॉन्ड्रिंग का उनका केस बैंकिंग जराइम कोर्ट में चल रहा है, जबकि जो चीनी से रिलेटेड केस है, चीनी सिट्टा माफिया का जो केस है, वो चल रहा है सेशन कोर्ट में। उसकी ज़मानत 2 ज़मानतें अलग अलग हैं जिनके ऊपर समाअत हो रही है। बैंकिंग जराइम कोर्ट में लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पर एक दरख्वास्त फाइल की गई थी जहांगीर तरीन के वकला की तरफ से, और उनका ये कहना था कि जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ ये जो केस है ये बैंकिंग जराइम कोर्ट का नहीं है, बल्कि ये ऑर्डिनरी कोर्ट का है और सेशन कोर्ट का है, इसलिए इनका जो ट्रायल है वो सेशन कोर्ट में चलेगा, तो इनकी ज़मानत भी सेशन कोर्ट में ट्रांसफ़र की जाए। तो अदालत ने उस पर FIA के वकला से बहस तलब की थी और 3 मई के लिए केस को एडजर्न किया था FIA के बैंकिंग जराइम अदालत ने। आज जब सेशन अदालत में पेश हुए तो सेशन अदालत में भी उनका यही कहना था कि जनाब हमने क्योंकि वहाँ पर दरख्वास्त दी, और अगर वो केस यहाँ पर आ जाता है और दोनों केस इकट्ठे हो जाते हैं तो हम इकट्ठी बहस करेंगे दोनों केसेस में। अदालत ने जब तफ्तीशी अफसर से इस्तफसार किया कि तफ्तीश के क्या हालात हैं, तो उन्होंने कहा कि तफ्तीश काफ़ी हद तक मुकम्मल है, और कुछ चीज़ें हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं जो हमें अभी मिल नहीं रहे, और वो हम अगली तारीख तक इकट्ठे करके अदालत में जमा करवा देंगे, और जो रिपोर्ट है वो भी मुकम्मल करवा देंगे। अदालत ने सवाल पूछा कि क्या इसमें वो इंक्वायरी रिपोर्ट भी शामिल है, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने बताया कि वो खुफिया रिपोर्ट है, वो इसमें शामिल नहीं है। तो अदालत ने कहा कि आप वो खुफिया रिपोर्ट भी अदालत में अगली तारीख पर पेश करें, अदालत उसको मुलाहजा करेगी, और उसको मुलाहजा करने के बाद अदालत इस केस को इसकी जो ज़मानत है वो डिसाइड करेगी। दूसरी तरफ अदालत ने यह भी कहा कि इस मामले में एक चीज़ आप माइंड में रखें कि हमने जो इस केस को है अब मज़ीद आगे लेकर नहीं चलना, और आप बहस करें, और अब आपकी जो रिपोर्ट है वो जब अदालत में सबमिट हो जाएगी तो अदालत इस केस को डिसाइड करना चाहती है। तो जहांगीर तरीन के वकला ने कहा कि हमें हमारी तरफ से इस्तदा है कि 3 मई के लिए इस केस को एडजर्न किया जाए। 3 मई को बैंकिंग जराइम कोर्ट में भी है, अगर वो केस 3 मई को यहाँ आ जाता है तो हम इकट्ठी बहस कर देंगे, हम इस मामले को नहीं लटकाना चाहते। तो अदालत ने 3 मई के लिए इस केस को एडजर्न कर दिया है, और अगली तारीख पर FIA से ना सिर्फ खुफिया रिपोर्ट तलब कर ली है बल्कि जो तफ्तीश की रिपोर्ट है वो भी मुकम्मल करके पेश करने का हुक्म किया है, और मुलजिम के वकला से कहा है कि वो अगली तारीख पर बहस करें। जहांगीर तरीन का ये कहना है कि हमारे ग्रुप के साथ वज़ीर आज़म इमरान खान की बहुत जल्द मुलाकात होने वाली है, और उस मुलाकात के बाद हम अगले मामलात को देखेंगे। राजा रियाज जैसे पता नहीं जहांगीर तरीन ने कैसे कैसे लोग अपने साथ मिला लिए हैं। राजा रियाज का साथ होना ही जहांगीर तरीन के लिए और जहांगीर तरीन का क्रिमिनल होने पर का सबूत है कि राजा रियाज उनके अब राइट हैंड हैं और वो उनके स्पोक पर्सन बने हुए हैं। खैर जो भी मामला है अब 3 मई को होगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं ख्वाजा आसिफ। ख्वाजा आसिफ आज अदालत में पेश हुए हैं और उनके खिलाफ आमदन से ज़्यादा साज़ात केस है, और ख्वाजा आसिफ को पेश किया गया जज असद अली हैं, एहतसाब अदालत लाहौर के जज हैं उनकी अदालत में। ख्वाजा आसिफ जब अदालत में पेश हुए तो जज असद अली ने रेफरेंस के हवाले से जब इस्तफसार किया नैब से कि आपने रेफरेंस फाइल कर दिया है, तो उस पर नैब ने कहा कि रेफरेंस हमारा जो फाइनल मरहले में है और अगली तारीख पर हम उसकी रिपोर्ट अदालत में सबमिट करवा देंगे। तो अदालत में जो वकील थे मुलज़म के ख्वाजा आसिफ के, उनका ये कहना था कि जनाब ये रेफरेंस फाइल करते नहीं हैं और रेफरेंस फाइल ना करने की वजह से ये अदालत का टाइम ज़ाया कर रहे हैं। तो अदालत ने कहा आपको तो खुश होना चाहिए कि
آپ کا یہ ریفرنس فائل نہیں کرتے کیونکہ آپ کو تو اس میں ضمانت میں فائدہ ہوگا، لیکن خیر عدالت نے نیب پروسیکیوٹر کی صحیح کلاس لگائی کہ آپ لوگ کیوں تماشا بنا رہے ہیں، کیوں نہیں آپ ریفرنس فائل کر رہے، تو عدالت نے 6 مئی کے لیے ان کو ٹائم دیا ہے کہ 6 مئی تک آپ ریفرنس کی رپورٹ عدالت میں سبمٹ کروائیں، کیونکہ 6 مئی سے پہلے خواجہ آصف کی ضمانت ڈیسائیڈ ہو جائے گی۔ خواجہ آصف کی ضمانت کیونکہ اگلے ہفتے اس پر سماعت ہونی ہے، اور جو بینچ ہے جس طریقے سے دھڑا دھڑ، یہ ضمانتوں کا سیزن ہے، اور ضمانتوں کے سیزن میں جب حمزہ شہباز کی ہو سکتی ہے، شہباز شریف کی ہو سکتی ہے، مریم نواز کی ہو سکتی ہے، تو پھر خواجہ آصف تو کافی عرصہ سے جیل میں ہیں، اور ان کے خلاف تو کیس بھی اتنا بڑا نہیں ہے جتنا شہباز شریف، حمزہ شہباز یا مریم نواز کے خلاف تھا، تو ان کی ضمانت بھی حق بنتا ہے۔ پھر یہ تو اس کو ہم کہتے ہیں رول آف کنسسٹنسی، کہ جب آپ نے بڑے چوروں کو دے دی ہے ضمانت تو پھر خواجہ آصف کا بھی حق بنتا ہے، پھر اس کو بھی ضمانت دیں۔ تو مجھے لگتا ہے کہ 6 مئی سے پہلے خواجہ آصف بھی ضمانت پر رہا ہو جائیں گے، اور وہ 6 مئی کو جب عدالت میں پیش ہوں گے تو وہ بطور آزاد شہری عدالت میں پیش۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے حوالے سے۔ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف آج آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کی سماعت تھی۔ شاید میں نے جب تعارف کروایا تھا ویڈیو کے شروع میں تو میں نے غداری کا ورڈ یوز کیا ہے۔ ان کے خلاف بیسیکلی دونوں ہی درخواست ضمانتیں پشاور ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہیں، لیکن آج جس پر سماعت تھی وہ پشاور ہائی کورٹ میں، وہ آمدن سے زائد اثاثہ جات کی تھی۔ آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کے خلاف 2 کیسز ہیں، ایک تو لاہور میں ہے اور لاہور میں بھی انہوں نے عبوری ضمانت کروائی ہوئی ہے، اور دوسری طرف ان کے خلاف تھی پشاور میں، اور یہ پہلے سے چلتی آ رہی ہے۔ پشاور میں جو انکوائری ہے وہ پہلے سے پینڈنگ ہے کیپٹن صفدر کے خلاف۔ آج جو سماعت ہوئی ہے یہ 3 سے 3.5 گھنٹے کی سماعت تھی، اور اس میں نیب کے وکیل نے بھی دلائل دیے اور ساتھ اس میں کیپٹن صفدر کے وکیل نے بھی دلائل دی ہے۔ جسٹس لال جان خٹک اور جسٹس ارشد علی پر مشتمل ڈویژن بینچ نے سماعت کی ہے، اور اس سماعت میں جو کیپٹن صفدر ہیں وہ بھی عدالت میں موجود تھے۔ پہلے اس میں جو ہے وہ بحث کی نیب پروسیکیوٹر نے جب بحث کی اور کیپٹن صفدر کے حوالے سے جو تفصیلات تھیں وہ عدالت کو بتائیں کہ کیسے اس کے خلاف آمدن سے زیادہ ہم نے انکوائری بنائی، اور یہ اس کی آمدن کیا تھی اور اس کے اثاثے کتنے ہیں، اور پشاور میں اس کے نام پر مارکیٹس ہیں، ڈیرہ اسماعیل خان میں اس کے نام پر مارکیٹس اور پلاٹس ہیں، ایبٹ آباد اور ہری پور میں اس کے نام پر کافی زمین ہے، تو یہ ساری کہاں سے آئی ہے، اس کے اکاؤنٹس میں اتنے پیسے کہاں سے آئے ہیں۔ جب نیب نے ساری تفصیلات بتائیں تو کیپٹن صفدر تو جہاں کھڑے تھے وہاں بیٹھ گئے، اور انہوں نے وہاں بیماری ڈرامہ شروع کر دیا۔ بیماری ڈرامہ کیا کیا، وہ لیٹ گئے، اور جو ان کے وکلا تھے سب نے ان کو اٹھایا، کیا ہو گیا جی، تو ساتھ جو ان کے کوئی سیکٹری تھا یا جو بھی ان کے ساتھ کوئی ڈرائیور تھا، اس کے پاس میڈیسن بھی تھی، اس کے پاس پانی بھی تھا، اس نے کہا جی ان کو ہارٹ کا ایشو ہوا ہوگا تو وہ اس کو یہ میڈیسن لینی چاہیے، تو روزہ تھا، روزہ توڑ کے انہوں نے میڈیسن لی، اور میڈیسن لینے کے بعد ایستا سے باہر ہوا لگوانے کے چکر میں وہ باہر چلے گئے، اور عدالت کو ان کے وکلا نے کہا جناب ان کو جانے کی اجازت دے دیں، بیمار ہیں یہ، جا کے اپنا یہ ایڈمٹ ہوتے ہیں ہاسپٹل میں، ہم بحث کرتے ہیں۔ عدالت نے کہا ٹھیک ہے بحث کریں۔ اب عدالت میں ملزم کے وکلا نے بحث شروع کر دی، اتنے میں جب کیپٹن صفدر عدالت سے باہر نکلے تو ان کی بیماری تو ٹھیک ہو گئی، ان کی بیماری ٹھیک ہو، وہ گاڑی میں بیٹھے، نیب والوں نے باہر فیلڈنگ لگائی ہوئی تھی اس کو گرفتار کرنے کے لیے۔ نیب نے دیکھا کہ کیپٹن صفدر بھاگ رہا ہے تو نیب نے اپنی گاڑیاں پیچھے لگا دی۔ نیب نے جب اپنی گاڑیاں پیچھے لگائیں تو پھر نیب کو پتہ چلا، ان کے جو اتھارٹیز ہیں ان کو بتایا کہ اس کو عدالت نے جانے کے لیے کہا، یہ بیمار ہو گیا تھا، یہ بھاگ نہیں رہا، یہ بیمار ہو گیا تھا۔ اب بیسیکلی ایکچولی تو وہ بھاگ رہا تھا، اور وہ جو ڈرامہ تھا بیماری ڈرامہ وہ اس نے رچایا تھا، کیونکہ جب بھی عدالت میں عبوری ضمانت میں ہائی کورٹ میں ضمانت خارج ہوتی ہے تو ملزم کو احاطہ عدالت سے گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اب کیپٹن صفدر وہ گرفتاری سے بچنا چاہتے تھے، اور وہ جو ہمیشہ فوج کو گالیاں دیتے ہیں، اداروں کے حوالے سے بڑی باتیں کرتے ہیں، بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، بڑی جو ہے وہ چھوڑتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ اتنے ڈرپوک تھے مریم کا خاوند کہ وہ وہاں سے بھاگا، اور ان کے جو وہاں پر ترجمان تھے پاکستان مسلم لیگ نون کے پشاور کے، انہوں نے کہا کہ ان کو بیمار تھے اور ان کو عارضہ قلب ہاسپٹل اسلام آباد جانا تھا، اس وجہ سے وہ پشاور سے چلے گئے۔ اگر بیمار تھے تو پشاور میں کسی ہاسپٹل میں داخل ہو جاتے، وہ وہاں سے اسلام آباد کے لیے آئے کہ اگر یہ ضمانت میری خارج ہوتی ہے تو پھر میں سپریم کورٹ میں عبوری کروا لوں گا، لیکن کم از کم میں گرفتاری سے بچ جاؤں، اتنے خوف زدہ۔ خیر کیپٹن صفدر کے وکیل نے بھی بحث کی اور بڑی ڈیٹیل بحث تھی، اور ان کا یہ کہنا تھا جناب ہمارے خلاف یہاں بھی انکوائری ہے، وہاں بھی انکوائری ہے، اور ہمارے جتنے بھی اثاثے ہیں وہ سارے کے سارے قانون کے مطابق ہے، ہم نے الیکشن کمیشن
میں بھی ریکارڈ جمع کروایا ہے, FBR کو بھی ہم اپنا ریکارڈ جمع کرواتے رہتے ہیں. ہمارے اینڈ پر کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو غیر قانونی ہو یا کچھ ہم نے چھپایا ہو, ہمارا سب کچھ لیگل ہے. عدالت نے 3-3.5 گھنٹے کی سماعت کے بعد نیب کے جو بیانات تھے, جو نیب کی آرگومنٹس تھے وہ بھی سنے, جو ملزم سائڈ سے آرگومنٹس تھے وہ بھی سنے, اور عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا. عدالت آج فیصلہ سناتی ہے, عدالت 2 دن کے بعد فیصلہ سناتی ہے, یا عدالت اس کے لیے کوئی ڈیٹ مقرر کرتی ہے کہ ملزم عدالت میں موجود ہو تب فیصلہ سنایا جائے. یہ عدالت کی ڈسکریشنری پاور ہے. لیکن جو بھی ہے, مریم کا خاوند گرفتاری کے خوف سے بھاگا جو ہے, اور اس کے پیچھے جو نیب بھاگی اور اس نے جو بیماری ڈرامہ رچایا وہ زمین پر لیٹا ہے, میں سمجھتا ہوں انتہائی شرمناک ہے ان لوگوں کے لیے, اور ان کو تاریخی ذلت اور رسوائی کا سامنا ہے. اب دیکھتے ہیں کیا فیصلہ آتا ہے. جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.